FIR 7. अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान अमजद चौधरी। आप देखें FIR 7। नाज़रीन, अगर आज की बात की जाए, 21वीं सदी की बात की जाए, आज भी हवा की बेटी के साथ वही कुछ हो रहा है जो जहालत के दौर में हुआ करता था। अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है। अगर बात की जाए तेज़ाब की, तेज़ाब एक ज़माने में हम सुना करते थे कि औरतों में फेंक दिया जाता था, लेकिन आज अगर 21वीं सदी की बात की जाए, आज भी शहर कराची के अंदर इस तरह के वाक़यात रोनमा हो रहे हैं। एक ऐसा ही वाक़या FIR 7 की टीम को हमारे ज़राए ने बताया, कराची के इलाके कुरंगी में, यानी कि इस टाइम मैं और FIR 7 की टीम मौजूद हैं कुरंगी इंडस्ट्रियल एरिया पुलिस स्टेशन में, और एक ऐसा ही वाक़या हमारी बहनों के साथ पेश आया है। उन दोनों बहनों के ऊपर तेज़ाब फेंक दिया गया। आखिर इन चीज़ों को कौन रोकेगा? ह्यूमन राइट्स के जो इदारे, उनसे हमारी दरख्वास्त है, और मैं तो बारहा अपने प्रोग्राम्स में जब इस तरह के प्रोग्राम्स में करता हूँ अपनी बहन बेटियों के लिए, मैं आवाज़ उठाता रहता हूँ कि ये जो तेज़ाब के जो मामलात हैं, जो एसिड फेंक दिए जाते हैं उनकी शक्लों पे, उनकी ज़िंदगी बर्बाद की जाती है। तो ह्यूमन राइट्स के इदारों को आगे बढ़ चढ़कर पार्टिसिपेट करना चाहिए इन चीज़ों को रोकने के लिए। और यहाँ पे कुछ हमारी NGOs हैं, वो तो काम कर रही हैं, लेकिन कुछ ऐसा लायामल होना चाहिए और हमारे कानून में भी कुछ ऐसी इम्प्लीमेंटेशन होनी चाहिए, ऐसी सख्त सज़ा होनी चाहिए ऐसे लोगों के लिए जो बहन बेटियों की ज़िंदगियां बर्बाद कर देते हैं। और आज हम आपको दिखाएंगे, उन मुल्ज़मान से भी मिलवाएंगे, उन वहशी दरिंदों से आपको मिलवाएंगे जिन्होंने उन बहनों को, दोनों बहनों, और ये भी सुनने में आ रहा है कि भाई के मुंह पे भी तेज़ाब फेंक दिया। आखिर क्या वजह थी जो ये वाक़या पेश आया? आप लोग रहिए मेरे साथ, FIR 7 जारी है। कैसे आप? ठीक है नाज़रीन, इस वक्त मैं और FIR 7 की टीम मौजूद है कुरंगी इंडस्ट्रियल पुलिस स्टेशन में। अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि सोचा था हम लोगों ने और सुना भी था हमने कि शायद ये जो एसिड जो फेंक देते हैं हमारी ख़वातीन के ऊपर, ये मामला थम से गए होंगे। लेकिन आज अगर बात कीजिए, हम लोग 21वीं सदी में हम लोग जो है वो जी रहे हैं, लेकिन आज भी ऐसा लगता है कि जहालत के दौर में हम लोग वापस से चले गए। एक ऐसे ही वाक़या कराची के इलाके कुरंगी में हुआ है और बरवक्त पुलिस ने ज़बरदस्त कार्रवाई करते हुए मुल्ज़मान को पकड़ कर कानून की गिरफ्त में दे दी है। अभी इस वक्त मैं मौजूद हूँ जो शाहीन फोर्स, जो पुलिस चीफ कराची ने जो नई फोर्स बनाई है, उनके जो 3 थाने लगते हैं कुरंगी में, उसके जो है इंचार्ज मेरे साथ मौजूद है, यानी कि सादत भट्ट साहब। वो भी किसी तारुफ के मोहताज नहीं। अगर उनकी बात की जाए, कराची में वो जिस थाने में जाते हैं वहाँ पे सबसे पहले उनका जो मिशन होता है ना, वहाँ से क्राइम, जो स्ट्रीट क्राइम्स हैं जो अरूज पर चले जाते हैं, उनको ख़त्म करने की उनकी जो है वो ख्वाहिश भी होती है और करते भी हैं। आइए मैं इनको खुशामदीद करता हूँ, इनसे पूछता हूँ ये जो हवा की बेटी के साथ आज भी 21वीं सदी में इस तरह के मामला चलते हुए जा रहे हैं, ये थम क्यों नहीं रहे और कब थमेंगे? क्योंकि अगर बात की जाए, ह्यूमन राइट्स के इदारे जो है वो तो काम कर रहे हैं, और कुछ हमारी ऐसी ख़वातीन हैं जो खुद इस तरह के इदारे रन करी प्राइवेट सेक्टर में रहते हुए, उन्होंने बड़ी कोशिश की है, जिसमें सर फहरिस्त अगर मैं बात करूँगा मिसबा भाभी का, क्योंकि वो ऐसी ख़वातीन को खुद उनका इलाज भी करवाती हैं और उनकी हर चीज़ की जो है वो उनका ख्याल रखती हैं। तो हम कोशिश करेंगे मिसबा भाभी के पास भी जाएँ अगर वो कराची में हुई तो। लेकिन मुझे अफसोस हो रहा है, यकीन माने, कि जो 2 बहनों को जो इस तरीके से उनकी शक्ल का बुरा हाल कर दिया है। देखिए, ज़िंदगी भर के लिए अगर बात की जाए, उनको बदशक्ल कर दी है। मेरे पास अल्फाज नहीं ऐसे लोगों के लिए, ऐसे मर्दों के लिए जो अपने आप को मर्द तो समझते हैं और हुक्मरानी करने की कोशिश करते हैं ख़वातीन के ऊपर। मेरी नज़र में अगर देखा जाए ना, ऐसे जो मर्द है ना, वो जो अपनी ताकत का नाजायज़ फ़ायदा उठा रहे होते हैं। आइए मैं उनको खुशामदीद करने जा रहा हूँ भट्ट साहब को। भट्ट साहब अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह का शुक्र। भट्ट साहब, एक ऐसा वाक़या रोनुवा है कराची में, माजी में बेशुमार ऐसे वाक़यात हैं, ना सिर्फ शहर कराची में बल्कि पूरे पाकिस्तान में ऐसे वाक़यात हो रहे होते हैं। आप क्या कहेंगे? पहले यहाँ से हम जो है बात शुरू करते हैं कि अफसोस होता है ऐसे मर्दों के ऊपर जो ख़वातीन के ऊपर तेज़ाब फेंक कर समझते हैं शायद हमने मर्दान की हक़ अदा कर दी है। क्या कहेंगे इस बारे में? नहीं, ये बात है तो बहुत ज़्यादा भाई, एक रिश्ता है, अगर घर वाले नहीं उस पर राज़ी हो रहे तो उसमें ज़ोर ज़बरदस्ती तो नहीं होनी चाहिए। ज़ाहिर इन्होंने जिन्होंने ये हरकत की, इनकी भी बहनें होंगी,
तो इनकी बहनों से भी कोई ज़बरदस्ती करे तो इनको भी दुख होगा। तो बहरहाल ये गलत काम है, ये ऐसा हरकत नहीं करनी चाहिए। अच्छा भट्ट साहब, आपने भी 27 साल माशाल्लाह सिंध पुलिस में गुजार दिए, क्या समझते हैं इस तरह के जब वाक़यात आपकी नज़र के सामने आते हैं और आप इस वाक़यात को किस तरीके से देखते हैं? क्योंकि देखिए माजी में ये अभी की बात नहीं है, ये तो सदियों से चलते हुए इस तरह के मामला जो हवा की बेटी को आज भी जुल्म सितम का शिकार ऐसे मर्द बना रहे होते हैं, तो ऐसे मर्दों के बारे में आप क्या कहेंगे? मतलब ये बहुत जुल्म है, ये जिनके साथ वाक़या हो ये भी हमारी बहनों की तरह हैं। तो बहर अल्लाह ताला इनको सेहत और तंदुरुस्ती अता करे। तो हम मर्दों को ये हरकत नहीं करनी चाहिए, ये बहुत अच्छा, गलत इल्ज़ाम है, बहुत गलत काम है। अच्छा भट्ट साहब, इनको पकड़ने में किसी मुश्किलात का सामना हुआ, ये जो मुल्ज़मान आपने पकड़े? जी, मज़ामत होती है मुसलमान पकड़ने में, जो भी होता है, जो भी गलत काम करता है तो वो अपनी सेफ्टी पुलिस से मज़ामत लाजमी करता है। कानून की गिरफ्त में आ जी, गए जी। तो इन्होंने क्या कहा, क्यों किया इन्होंने ये, ऐसा वक्त क्यों आया कि उन्होंने तेज़ाब फेंक दिया? इसमें असल में एक आमिर लड़का है, एक है सुहेल लड़का। उसकी ये दो बहनें हैं दोनों, अच्छा। और एक छोटा एक अच्छा। भाई है, जिन पे तेज़ाब फेंका इन्होंने। आमिर जो सुहेल लड़का है, इसकी सारा से मंगनी हुई थी। दूसरा लड़का आमिर है, उसकी दूसरी बहन से बात चल रही थी रिश्ते की, लेकिन उसके घर वाले इससे रिश्ता नहीं कर रहे अच्छा। थे। 1 साल से ये चक्कर चल रहा था। तो बस इसी खार में आके इन दोनों ने प्रोग्राम बनाया कि इन पे तेज़ाब फेंकते हैं। तो फिर इन्होंने ये हरकत की और उन पे तेज़ाब फेंका। अच्छा, एक जिस लड़की का आप नाम बता रहे हैं उसका निकाह हुआ था? मंगनी हुई थी। अच्छा, मंगनी हुई थी, ओके। और जो दूसरा लड़का था उसका क्या किरदार था? उसका ये था कि वो दूसरी बहन से वो रिश्ता मांग रहा था घर वालों से। तो वो 1 साल से मतलब वो रिश्ता मांग रहे थे, घर वाले नहीं कर रहे थे। तो उस बेस पे आके इन्होंने ज़िद में आके ये काम किया इनके साथ। अच्छा, इसकी मंगनी जब हो गई उस लड़की के साथ तो फिर इसने इस पे तेज़ाब क्यों फेंका, उसकी वजह क्या? उसकी वजह ये है कि वो इसकी किसी और से भी कोई बीच में अंडरस्टैंडिंग चल रही थी, ओके, लड़की की। लड़की की। तो उसके बारे में इनको पता चल गया, तो फिर इन्होंने फिर इनके साथ ये हरकत की। अच्छा, जब आपने इन्वेस्टिगेट किया तो आपने कहाँ तक पहुँचे? आपने उनसे पूछा कि आपने इतना बड़ा स्टैंड लिया, एसिड फेंक दिया, 2 बहनों, ये भी सुना मैं कि भाई के मुंह पे भी एसिड हाँ फेंक भाई, दिया? वो थोड़ा बच गया, उस पर भी तेज़ाब गिरा। ओके। बता। अच्छा, आपने उनको देखा? जी बिल्कुल, देखा हॉस्पिटल में। शक्ल मतलब पूरी डैमेज हुई है? डैमेज हुई है, दोनों लड़कियां डैमेज हुई हैं, चेहरे पे, आंखों अच्छा। पे और गर्दन पे। ओके, मतलब हाफ या फुल? मतलब काफ़ी हुई, काफ़ी हद तक। चेहरा खराब हुआ उनका। तो अभी मुल्ज़मान क्या कह रहे हैं? हमने ये स्टैंड तो ले लिया और इसकी जो बड़ी वजह थी, ये प्री प्लानिंग किसकी थी दोनों में से? ये जो मेन आमिर लड़का ना जिसकी मंगनी नहीं हो रही थी, इसने उसका ज़हन बनाया ओके। सुहेल का, मेरी तो हो नहीं रही, इसकी हुई है और फिर ये कहीं और इसका कोई चक्कर भी चल रहा है, तो उसको भी गुस्सा आया, तो इन्होंने फिर मिल के ये काम किया दोनों ने। अच्छा, ये काम जब तेज़ाब फेंका, क्या ऑन रोड फेंका या घर से बाहर निकल रही? ऑन रोड और कहीं से आ रही थी वो? हाँ, इसका भाई इनको ड्यूटी से लेके आ रहा था, तो वो बाइक इसकी ख़राब हुई तो ये पैदल जा रहे थे। तो ये बहनें थोड़ी आगे निकल गई, तो इसके पास से बाइक पे 2 लड़के गुजरे, उन्होंने इनके ऊपर कोई चीज़ फेंकी, तो जिसकी वजह से उन्होंने चीखना चलाना शुरू कर दिया दोनों बहनों ने। तो ये भागा, इसे देखा, तो फिर बाद में पता चला ये तेज़ाब फेंका। ओके, तो मतलब पहले से ही उनका पीछा कर रहे थे? पीछा कर रहे थे। अच्छा भट्ट साहब, मुझे एक बात बताएं, देखें कानून तो हमारा है, सख्त है, ऐसा नहीं है, लेकिन इम्प्लीमेंटेशन नहीं होती है। नाज़रीन, आप लोग भी जैसा कि जानते हैं कि माजी में बेशुमार इस तरह के वाक़यात हुए। मुझे अफसोस होता है जब मैं ऐसी अपनी बहनों से मिलता हूँ, और वो भी ना सिर्फ इस शहर कराची की बल्कि पाकिस्तान की बेटी हैं, उनकी शक्ल को जिस तरीके से डैमेज कर दिया जाता है। और जिस तरह आप लोग भी जानते हैं, बेशक कॉस्मेटिक सर्जरी की जाए, लेकिन जो एक ओरिजिनलिटी होती है ना, उसकी बात ये अलग होती है, अल्लाह पाक ने बनाई होती है। अभी मानते प्लास्टिक सर्जरी हो जाएगी, सब कुछ हो जाएगा, लेकिन वो शक्ल जो एक असली जो अल्लाह पाक ने बनाई ना, वो शक्ल उस तरह की नहीं होगी। सारी ज़िंदगी के लिए ना उनकी शक्ल मतलब समझ ले 20-30% सही होगी। सर ऐसे ही है ना? बिल्कुल ऐसे। वो जो ओरिजिनलिटी जो अल्लाह पाक ने बनाई, वो चीज़ तो नहीं आ सकती। तो मैं यही कहूँगा ऐसे लोगों के बारे में जो अपनी मर्दानगी का नाजायज़ फ़ायदा उठाते हैं, और इस तरह के वाक़यात हम सुना करते थे गाँव देहातों में, लेकिन इस तरह के वाक़यात जब हमारे ऐसे तरक्की पजीर शहरों में, और ना सिर्फ तरक्की पजीर शहरों की मैं बात कर रहा हूँ, मैं पूरे पाकिस्तान की बात कर रहा हूँ, इस चीज़ को ख़त्म करने में हमारी कुछ NGOs ने काम किया है, लेकिन आज भी यकीन माने कि इस तरह के वाक़यात रोनुमा हो रहे होते हैं। हमने तो शायद सोचा था 21वीं सदी चल रही है और ये मामला थम से गए होंगे, लेकिन आज भी हमारी जो बहनें वो गैर महफूज हैं। अब देखिए ना, उसकी मंगनी हो गई, उस लड़की का जिस तरह भी SHO साहब ने बताया कि वो किसी और को पसंद करती थी, और जो दूसरा जो एक लड़का था उसकी मंगनी उसकी छोटी बहन से नहीं हो रही थी, जिसकी वजह से दोनों ने प्लान किया और जाके तेज़ाब फेंक दिए। एक बात समझ में नहीं आ रही, जिस रिश्ते की बुनियाद ऐसी रखी हो, जिस रिश्ते की बुनियाद इंसान को झूठ पे रखी हो, अगर बात ऐसी है ना, ये है तो 2 तरफा मामला, लेकिन बात ये कि अगर बैठ कर इस चीज़ को
بڑوں کو بتا کر کی جاتی نا. وہ ایک زمانے میں ہوا کرتا تھا جب جرگہ بیٹھا کرتا تھا, جرگہ فیصلہ کرتا تھا, لیکن اب لوگوں نے خود فیصلہ کرنا شروع کر دیے. عدالتیں کس لیے بنائی ہوئی ہیں, اور جو جرگہ سسٹم ہے وہ آج بھی قائم و دائم ہے. وہ اپنے بڑوں کو بتائیں, وہ خود فیصلہ کریں گے, وہ خود اس کو سمجھائیں گے, اور وہ خود, اگر آپ کو ایک مثال ہے, وہ آپ کا وہاں پہ منگنی ہو گئی اور آپ کو لگ رہا ہے کہ ایسا ہو گیا. اور ایک اور بات میں آپ کو بتاؤں, جو ہمارے نئی نسل جو ہماری اس ٹائم جس سچویشن سے گزر رہی ہے نا, ایک تو سوشل میڈیا نے ان کو برباد کر دی ہے, اور سوشل میڈیا میں دیکھ دیکھ کے نا یہ لوگ تباہ و برباد ہوتے ہوئے جا رہے ہیں. بٹ صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں, جو آج کل کی جو ہماری نئی نسل, یہ بھی میں نے آف دی کیمرہ دیکھا, جوان لڑکے ہیں, یہ ینگسٹرز ہیں, آپ کیا سمجھتے ہیں جو اس طرح کے واقعات ہو جاتے ہیں, اس میں پیچھے کون ان کا دماغ بنا رہا ہوتا ہے, سوشل میڈیا یا ان کی دوستی یاری, یا ان کا ویسے ہی دماغ بن جاتا ہے؟ سر آج کل یہ جو موبائل ہے نا, اس نے دماغ خراب کیا ہوا ہے, اس سے بچے خراب ہو رہے ہیں موبائل سے, سوشل میڈیا سے. تو اس میں ایسی ایسی چیزیں آتی ہیں جو ہم نے اپنے دور میں کبھی نہیں دیکھی تھی. یہ ینگسٹر ہیں, وہ اس سے مطلب آ جاتے ہیں, جذباتی ہو جاتے ہیں, تو اس لیے بچے زیادہ خراب ہو رہے ہیں اس کی وجہ سے, موبائل فون کی وجہ سے زیادہ خراب ہو رہے ہیں. اچھا, ان کو آپ نے قانون کی گرفت میں پکڑ تو لیا, لیکن قانون کی اگر ایکٹ سے دیکھا جائے, اس ایکٹ سے ان کو سزا کیا ملے گی؟ اب وہ عدالتیں سزا دیں گی, انشاءاللہ سزا ملے گی ان کو انشاءاللہ. لیکن سر دیکھیں نا, سزا ملنی چاہیے ان کو. دیکھیں اگر سزا سخت ہو نا تو شاید یہ واقعات تھم سے جائے ناظرین, کیونکہ دیکھیں جب تک سزا سخت نہیں ہوگی نا, یہ نہ صرف میں اس چیز کی بات کر رہا ہوں, میں دیگر معاملات کی بھی بات کر رہا ہوں. قانون تو ہے لیکن ہمارے یہاں امپلیمنٹیشن نہیں ہوتا ہے. پوری دنیا میں اگر بات کی جائے نا, اس ایسڈ اس تیزاب پہ کام کیا جا رہا ہے, لیکن انفارچونیٹلی اگر پاکستان کی بات کی جائے نا, سر فہرست پر ہے ہمارا پاکستان. اس طرح کے تیزاب کے جو یہ واقعات ہمارے رونما ہو رہے ہیں. پڑوسی ملک کی بات کی جائے وہاں پر بھی ایسا ہوتا ہے, لیکن ہمارے اگر ایشین کنٹریز کی بات کی جائے, اس میں پاکستان پوری دنیا میں بلکہ سر فہرست پر ہے. اور شرم سی آتی ہے, ہمیں سر جھکانا پڑتا ہے کہ ہم اپنی خواتین کے ساتھ ہم کیسا سلوک کر رہے ہوتے ہیں. اور دیکھیں اب جو ہمارا پروگرام ہے یہ پوری دنیا میں جا رہا ہے, پورا پاکستان دیکھ رہے ہیں, نہ صرف پاکستان پوری دنیا میں جا رہا ہے, لوگ دیکھ رہے ہیں, اور سوشل میڈیا پہ بھی یہ چلے گا, لوگ انگلیاں تو اٹھائیں گے. اور یہ دکھانا اس لیے ہمارا ضروری ہے کہ ایسے لوگوں کو ہم لوگ خود چاہ رہے ہیں کہ پولیس کے ساتھ مل کے ان لوگوں کو کیفر کردار تک پہنچائیں. اچھا, میں چاہ رہا ہوں کہ کچھ بات ہم ملزمان سے بھی کریں, ان کو بھی آپ بلوا لیں تو زیادہ اچھا ہو جائے گا, تاکہ ناظرین دیکھ سکے وہ کون ہے ناسور جن لوگوں نے ہماری بہنوں کے منہ پہ تیزاب پھینکے. ٹھیک ہے, کرا دیتے ہیں. ناظرین اس وقت میرے ساتھ موجود ہے کرنگی انڈسٹریل ایریا کے جو پولیس اسٹیشن کے جو ایس ایچ او ہیں اورنگزیب کھٹک صاحب. ان سے پوچھتے ہیں, ان سے جانتے ہیں, کیونکہ دیکھیں جس طرح میں نے پہلے آپ کو بتایا جب سعادت بٹ میرے ساتھ موجود تھے, کہ ہوا کی بیٹی کی ہم لوگ بات کرتے ہیں, اور ماضی میں بے شمار اس طرح کے ہم نے پروگرامز کیے, اور ہم تو آواز اٹھاتے ہیں کہ اس طرح کے معاملات جو تھمنے چاہیے پاکستان میں. پوری دنیا میں اگر بات کی جائے, جس طرح میں پہلے بھی یہ بات کہی, اور سیکنڈ ٹائم میں ریپیٹ کر رہا ہوں, پوری دنیا میں اس طرح کے معاملات ہوتے ہیں, لیکن پاکستان میں اس طرح کے جو یہ معاملات بڑھتے ہوئے جا رہے ہیں, ایسڈ پھینکنے کے جو واقعات کی میں بات کر رہا ہوں. آئیے میں اورنگزیب صاحب کو میں خوش آمدید کرنے جا رہا ہوں, ان سے پوچھتے ہیں. اورنگزیب بھائی, تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم. کیا سمجھتے ہیں اس طرح کے معاملات آج بھی اگر بات کی جائے, ہم لوگ جہالت کے دور میں زندہ ہیں, مرد سمجھتا ہے ایسڈ پھینک کر کے شاید میں وہ اپنی مردانگی کا ناجائز فائدہ اٹھا رہا ہوتا ہے. آپ کیا کہیں گے یہ جو معاملات ہیں اور یہ جو ملزمان اس ٹائم میں ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان ناصروں کے بارے میں پوچھ رہا ہوں کہ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید ہم نے مردانگی کا حق ادا کر دی؟ دیکھیں, میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو سب سے خراب ترین کام ہے اس طرح کا جو انہوں نے ایکٹ کیا ہے, اگر آپ کا کسی جگہ پہ رشتہ ہوتا ہے اور یہ جہالت کی انتہا ہے کہ آپ اس کے اوپر پھر ایسڈ ڈالتے ہیں, اور تو ہم نے کوشش کی کہ فوری طور پہ ان ملزمان کا پیچھا کیا, ان کو اریسٹ کیا, اور کوشش یہی ہے کہ ان کو سخت سے سخت سزا ملے تاکہ آئندہ کسی اور کی ہمت نہ ہو. اورنگزیب بھائی, پہلے تو اپریشیٹ کرتا ہوں میں یہاں پہ کرنگی انڈسٹریل پولیس اسٹیشن کے ایس ایچ او صاحب اور انٹائر ٹیم آف جو ان کے تھانے کی ٹیم ہے, کیونکہ دیکھیں اس طرح کے واقعات اور جو کیمرے کے اس پر جو ہمارے جو ناظرین پروگرام دیکھ رہے ہیں وہ بھی اپریشیٹ کریں گے. دیکھیں جہاں پولیس اچھا کام کرے گی نا وہ ہم دکھائیں گے, تنقید کرتے ہیں جہاں پہ غلط کام کر رہی ہوتی ہے, لیکن دیکھیں ایک اچھا کام ہے. اور جس طریقے سے ہماری دونوں بہنوں کی شکلوں کو بد شکل کر دی ہے, آپ یہ سوچیں کہ اب ساری زندگی کے لیے, جس طرح میں نے پہلے بھی کہا, بے شک پلاسٹک سرجری ہو جائے, کاسمیٹک سرجری ہو جائے, لیکن جو ایک اوریجنلٹی جو اللہ پاک کی طرف سے بنائی گئی وہ نہیں آ سکتی. اورنگزیب بھائی دیکھیں, قانون کے مطابق اگر بات کی جائے ایسے لوگوں کو سزا کیا ہوتی ہے؟ دیکھیں اس میں بہت سخت سزا ہے, اور یہ ٹیررس کورٹ میں بھی یہ پروسیڈ ہو سکتا ہے. اور اس میں جو کمپلینٹ, دیکھیں سب سے چیز جو اس میں کاؤنٹ کرتی ہے کہ کمپلیننٹ آپ کا کتنا اس میں سیریس ہے اور کتنا وہ پولیس کے ساتھ تعاون کرتا ہے ملزمان کو کیفر کردار تک پہنچانے کے لیے, اس کی پولیس کے ساتھ
اور عدالت میں پیش ہونے تک جتنا وہ اتنا وہ لوگ تعاون کرتے ہیں مدعی. تو انشاءاللہ تعالیٰ Okay. ان کو سخت سے سخت سزا ملے گی. اچھا یہ جو معاملہ ہوا ہے 2 بہنیں اور 1 بھائی ان لوگوں نے جو تیزاب پھینکا تو ان کو کس طریقے سے آپ لوگوں نے بر وقت کارروائی کرتے ہوئے آپ لوگوں نے پکڑا؟ دیکھیں جب یہ انسیڈنٹ ہوا ہم ہاسپٹل گئے, ہاسپٹل میں اس کے والد کا اسٹیٹمنٹ لیا جس طریقے سے انہوں نے بتایا اور اس ایک لڑکے کے اوپر شک ظاہر کیا. تو پھر ہم اس تک پہنچے, اس لڑکے تک ہم نے کوشش کی اس کے بارے میں معلوم کرنے کی, لیکن چونکہ وہ اس طرح کا ایک ایکٹ کر چکا تھا. پھر ہم نے تھرو انٹیلیجنس نیٹ ورک ہم موبائل فون کے ٹریکنگ کے ذریعے ہم نے ان کو ٹریک کیا. تو جب ہم ان کو گرفتار کرنے کے پہنچے تو وہاں ہمارا ان کے ساتھ مقابلہ ہوا اور انہوں نے اپنے آپ کو بچانے کے لیے اس وقت بھی پولیس پر بھی فائر کیے کیونکہ یہ اپنے آپ کو بچانا چاہتے تھے, لیکن بر وقت پولیس کی حکمت عملی سے دونوں ملزمان اریسٹ ہوئے. اچھا مدعی جو ہے بھی جس طرح بھی آپ نے کہا کہ یہ مدعی کے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے کہ وہ کس حد تک وہ لوگ وہاں پہ عدالت میں ساتھ دیتے, تو آپ کیا سمجھتے ہیں؟ آپ کی تو ملاقات ان سے ہوئی ہے. دیکھیں اس میں میں بتاؤں گا کہ اس میں ایک ان کا بہت قریبی عزیز بھی ہے. اچھا تو جو رشتہ داری ہوتی ہے, رشتوں کا پریشر ہوتا ہے, جس طرح بھی ہمیں تھوڑی سی دنوں میں سمجھ چیزیں آنے لگی ہیں کہ اس طرح کا بھی پریشر ان کے اوپر ہو سکتا ہے. تو اس میں قریبی زیادہ تر رشتہ دار کوئی اس چیز کو مان ہی نہیں سکتا کہ آیا ان کا جو بہنوئی ہے وہ اس طرح کا کوئی ایکٹ کرے گا. تو پہلے تو وہ خود بھی شوق ہوئے اس چیز کو ماننے کے لیے, وہ بھی تیار نہیں تھے. تو بس تھوڑا سا اسی بارے میں کہ کہیں کسی جگہ کے اوپر خاندانی یا دوسرا کوئی ان کے اوپر پریشر ایسا نہ ہو, تو میرا کہنے کا یہ مقصد ہے. اچھا اورنگزیب بھائی آپ کی پرمیشن سے میں چاہ رہا ہوں ان سے بھی ہم بات کریں. جی پلیز آپ چلیں بالکل جی, بالکل. مجھے یہ بتاؤ کیوں تم نے یہ حرکت کی ہے؟ سر میں کمپنی میں کام کرتا ہوں, یہ میرا دوست ہے, اس کا جو نا رشتہ میری شادی کے ساتھ ہوا تھا. یہ کمپنی میں ان کے ساتھ کام کرتا ہے. تو اس نے مجھے جو نا ان کی وائس سنائی کہ ایک حسن نامی لڑکا کمپنی میں کام کرتا ہے, 4 سال سے تیری جو وائف ہے نا جس سے نکاح ہوا ہوا, مطلب تمہارا نکاح ہوا تھا؟ نکاح ہوا ہوا ہے سر, رخصتی نہیں دی ہے. اچھا تو اس نے مجھے کہا کہ اس کی 4 سال سے جو ہے ادھر دوستی چل رہی ہے اور تجھے وہ رشتہ نہیں دیں گے. اسد نے اپنا رشتہ بھیجا ان کے گھر کو, وہ اس کو دیں گے. تو کسی نے مجھے ریکارڈنگ بھی سنائی. تو میں نے جب گھر پہ بات کی تو انہوں نے منع, مطلب ایسے حالات کیے کہ نہیں دیں گے. بس پھر سر ہم نے پلان کیا. تو تمہیں شرم نہیں ہے بالکل بھی؟ تمہاری بھی بہنیں ہوں گی اور تم سوچو ذرا اگر تمہاری بہن کے ساتھ کوئی ایسا واقعہ ہو جائے تو تم کیا کرو گے اس کے ساتھ؟ کوئی بہن کے اوپر تیزاب پھینک دے گی؟ بس جذبات میں آ گیا تھا سر, غلطی ہوئی. ایسے کیسے جذبات؟ دیکھو نا تم نے اس کی شکل کو تم نے بد شکل کر دیا اس لڑکی کی, اور وہ جو برابر میں جو موجود ہے. ناظرین جس طرح آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ دونوں ملزمان, ایک کا نکاح ہوا ہے اور ایک کا جو ہے وہ پسند کرتا تھا, منگنی کرنا چاہ رہا تھا. یہ سوچیں بات کہ آج کل ہمارا جو معاشرہ ہے ہم لوگ کس طرف جا رہے ہیں, جبکہ اگر بات کی جائے یہ جہالت کا دور نہیں ہے, ہم لوگ 21ویں صدی میں ہم لوگ جی رہے ہیں, اور اس دور میں بھی اس طرح کے واقعات ہو رہے ہیں. نہ صرف شہر کراچی میں بلکہ پورے پاکستان میں آپ لوگ دیکھتے ہوں گے ٹی وی اسکرینس پر اپنی کہ آئے دن کوئی نہ کوئی اس طرح کا واقعہ ہو رہا ہوتا ہے. ایسے کے واقعات میں ہماری NGOs کام کر رہی ہیں, اور کچھ ایسی ہماری خواتین جو سر فہرست ہیں جس میں جو مصباح بھابی ہیں وہ اس طرح کی خواتین کا علاج بھی کرواتی ہیں اور ان کو واپس ان کی زندگی میں لے کر آتی ہیں. کیونکہ دیکھیں اس میں شکل تو بگڑ جاتی ہے, لیکن شکل کے ساتھ ساتھ وہ جو بہنیں ہماری جو بیٹیاں ہیں اس پاکستان کی, وہ ڈپریشن میں بھی چلی جاتی ہیں. کیونکہ دیکھیں جب انسان کی شکل کے اوپر تیزاب پھینک دیا جاتا ہے تو وہ پہچانا نہیں جاتا ہے, اور وہ کاسمیٹک سرجری کہہ لیں یا پلاسٹک سرجری کہہ رہے ہیں, اس سے بھی وہ شکل اوریجنلٹی کی طرف واپس نہیں آتی ہے. اور میں گزارش کرتا ہوں اپنی ینگ جنریشن سے, اب دیکھیں یہ صلاحوں کے پیچھے اور قانون کی گرفت میں, لیکن میری ایک التجا ہے ہماری عدالت سے, جو ہماری جو عدلیہ کا جو ایک نظام ہے, دیکھیں پولیس تو پکڑ کر دے دیتی ہے آپ لوگوں کو, تو قانون کے ہمارے ظاہر لاس تو بنے ہوئے, کانسٹیٹیوشنس تو ہیں, لیکن اس پہ امپلیمنٹیشن نہیں ہوتا ہے. ایسے لوگوں کو ایسی سخت سزا ملے نا, دوسرا کہاں پہ سوچے کرتا ہوا. ایسے پوری دنیا کی مثال لے لیں آپ دور, میں ویسٹرن کنٹریز میں نہیں جاتا ہوں, آپ سعودی عرب کی مثال لے لیں, اگر وہاں پر ایسا واقعہ ہوتا آپ یہ سوچیں کہ ان کا لا کتنا سخت ہے, کوئی دوسرا کر ہی نہیں سکتا, اور وہاں پہ ریشیو بھی کم ایسے واقعات کے, تو ظاہر ہے وہاں کا قانون سخت ہے نا, اور پولیس کو تو انہوں نے اپنا کام کر دی ہے, اب یہ عدلیہ کا کام ہے کہ ایسے لوگوں کو کیسے کردار تک پہنچائیں. اچھا تمہاری منگنی وہاں پر نہیں ہوئی, تم اس کو پسند کرتے تھے, تو تم نے اس کو دونوں کے جو ماسٹر مائنڈ کون تھا؟ میں تم سے بات کر رہا ہوں. سر یہ لے کر آیا تھا شام کے ٹائم تیزاب, پتہ نہیں کہاں سے لایا, یہ لے کر آیا. تو یہ تیزاب لے کر آیا, تم دونوں نے کیا پلاننگ کیا پہلے سے کی ہوئی تھی؟ 2 دن پہلے سر کرنے لگے تھے لیکن نہیں کیا.
اچھا ایک بات بتاؤ, کسی کی لڑکی کو زبردستی تو نہیں شادی کر سکتے اگر وہ رضامند نہیں ہے, تو اگر وہ نہیں رضامند ہو رہی تھی منگنی کے لیے تو تم نے اتنا بڑا اسٹینڈ کیوں لیے؟ سر بس ایک دوسرے کو پسند کرتے تھے تو اس وجہ سے غلطی ہو گئی ہے. وہ لڑکی بھی تمہیں اتنا ہی چاہتی تھی جتنا تم چاہتے تھے؟ جی سر وہ بھی چاہتے. اگر تم چاہتے ہوتے تو شاید تم یہ تو نہیں کرتے. جس کو انسان ناظرین محبت کرتا ہے, جس جو بھی لڑکی ہو اس کے ساتھ کبھی سوچ بھی نہیں سکتے انسان کہ اس کی شکل کو بد شکل کر دے. اور مجھے یہ بتاؤ کہ اب تم قانون کی گرفت میں ہو, تم لوگوں کو شرم نہیں آتی بالکل بھی؟ تمہارے گھر والے بھی دیکھ رہے ہوں گے کہ تم لوگوں نے جو یہ کارنامہ سر انجام دی ہے, تم لوگوں نے کوئی چیز فتح تو نہیں کی, تم نے تو کسی کی زندگی تباہ و برباد کر دی. بس غلطی ہو گئی سر. چلے جی ناظرین, اب یہ تو قانون کا کام ہے گرفت میں ان کی کہ ان کو سخت سے سخت سزا دیں. اورنگزیب بھائی مجھے یہ بتائیں کہ کچھ تھوڑی سی بات کر لیتا ہوں میں آپ سے. دیکھیں پاکستان میں اگر بات کی جائے, ریشیو کی ایسڈ کی بات کی جائے, پہلے ہوا کرتا تھا لیکن یہ ڈے بائی ڈے اگر بات کی جائے نا, یہ انکریز ہو رہا ہے. کہ آپ کیا کہیں گے لوگوں میں پیشنس کی کمی ہے؟ جہالت ہے, پیشنس کی کمی ہے. دوسرا جو ہمارے حالات اس وقت اخلاقی طور پہ ہم تقریباً تباہ ہو چکے ایسے ہی ہیں. بالکل ایسے ہی. اور جس طرح ایک والدین کے ذریعے تربیت ملتی تھی پہلے, شاید ان کے پاس بھی ٹائم نہیں ہے وہ تربیت کا. ہم سب کے لیے بڑا ایک المیہ ہے کہ ہم اپنے بچوں کو شاید وہ چیز, وہ اخلاقیات نہیں سکھا پا رہے ہیں جس کی انہیں ضرورت ہے, جس کی وجہ سے وہ اتنا سخت ایکشن لینے کے لیے بغیر کچھ سوچے سمجھے اس طرح کا ایکٹ کرتے ہیں. تو ہم سب کی ذمہ داری ہے, والدین کی ہے, معاشرے کی ہے, کہ جو ہمارا اس وقت حال ہو رہا ہے اس میں ہمیں سنجیدگی سے سوچنا. صحیح کہہ رہے ہیں آپ. اور جس طرح یہ ملزمان میرے سامنے موجود ہیں, ملزمان تو میں نہیں کہوں, یہ ناصور ہیں جو ہمارے معاشرے میں اور جو یہ گند پھیلا رہے ہوتے ہیں. ناظرین, اسلامی جمہوریہ پاکستان میں ہم لوگ رہتے ہیں, ہمارا تو مذہب بھی اس چیز کی ہمیں پرمیشن نہیں دیتا ہے. یہ جو معاملات جو ایسڈ کے ہم اپنی بہنوں کے ساتھ یہ جو کام کر رہے ہوتے ہیں, میں امید کرتا ہوں کہ آنے والے وقت میں انشاءاللہ تعالی نہ صرف شہر کراچی سے بلکہ پورے پاکستان سے یہ جو ایسڈ کے اوپر کام کر رہے ہیں جتنے ہیومن رائٹس کے ادارے ہیں وہ اس میں کامیاب ہوں گے. آپ لوگ رہیے میرے ساتھ, FIR 7 جاری ہے. FIR 7